बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो निहायत बहुत रहम करने वाला है और सब पर रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद का वाक़या। आपसे गुजारिश है इस वाक़या को पूरा ज़रूर सुनें। तो चलिए शुरू करते हैं। इस ज़मीन पर हज़ारों साल पहले मशरिक़ और मगरिब पर हुकूमत करने वाला एक बदतरीन बादशाह जो अपने आप को खुदा कहता था, इसका नाम नमरूद बिन किनान बिन शाम बिन नूह था। इसका तख्त बाबुल था। ये पहला वो बादशाह था जिसने सबसे पहले ताज अपने सर पर रखा ताकि लोगों को मालूम हो कि उनका खुदा नमरूद है। एक रात नमरूद ने एक ख्वाब देखा कि एक तारा आसमान से इस तरह से चमक रहा है कि उसने नजदीक सूरज और चांद की रोशनी भी फीकी पड़ गई है। जैसे ही नमरूद बेदार हुआ, नींद से उठा, तो उसने महल के नजमियों से ख्वाब का मतलब पूछा। तो उन्होंने बताया कि तुम्हारी सल्तनत में एक जवान ऐसा आएगा जो तेरा रौब और दबदबा खत्म कर देगा और तेरी इस हुकूमत को तबाह कर देगा। बस नमरूद नजमियों की यह बात सुनकर डर गया और हजारों बच्चों को मरवा दिया और एक फरमान जारी किया कि मर्द औरतों से दूर रहे। लेकिन अल्लाह ताला को कुछ और ही मंजूर था और अल्लाह ताला ने जो चाहे वो होकर ही रहता है। अल्लाह ताला ने अपने खजाने में से अपने खलील यानी अपने नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा। तारीख ने लिखा कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई तब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालिदा कई सालों तक उस इलाके से बाहर रही, लेकिन नमरूद के जुल्म के डर से उन्होंने अपने बेटे यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक गार में छुपा दिया और बेटे को दूध पिलाने वो गार में आती और दूध पिलाकर वापस बाबुल चली जाती। तकरीबन 7 साल तक आपकी वालिदा उस गार में छुपकर अपने बेटे की परवरिश करती रही। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ज़मानाए गुलूबियत की तरफ बढ़ने लगे तब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के चचा आजिर ने यह चाहा कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनके साथ आकर रहे और अपने चचा के काम में हाथ बटाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब शहर में आकर रहने लगे तब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा कि कोई सूरज की इबादत कर रहा है, तो कोई आग को खुदा मान रहा है और कोई बूतों को अपना खुदा मान रहा है, तो कोई नमरूद को खुदा कह रहा है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खुदा तो वो है जो हर चीज पर कुदरत रखता है। ये सूरज तो शाम होते ही डूब कर गायब हो जाता है, ये कैसे खुदा हो सकता है? और ये आग तो पानी से बुझ जाती है, भला ये कैसे खुदा हो सकती है? और ये नमरूद हमारी तरह सो जाता है, बीमार हो जाता है, ये खुदा कैसे हो सकता है? ये बुत जिनको हमने ही अपने हाथों से बनाया, ये भला कैसे खुदा हो सकते हैं? एक बार जब सब लोग मेले में चले गए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कुल्हाड़ी से सारे बूतों को तोड़ दिया और कुल्हाड़ी को वहां बने बड़े बूत के कांधे पर रख दिया। लोग जब मेले से वापस आए तो उन्होंने देखा कि सारे बूत टूटे हुए हैं। सबने इस बात को मान लिया कि ये काम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस पर कहा कि देखो, पूछो कि शायद इस बड़े बूत ने ही इन सब को तोड़ा हो। सब हैरत से इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि ये पुतला भला कैसे तोड़ सकता है। उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाने लगे कि मैं भी तो यही कहना चाहता हूँ कि जब ये बुत किसी को तोड़ नहीं सकता तो फिर ये हमारा खुदा कैसे हो सकता है। इसके बाद नमरूद आग बबूला हो गया और उसने ये हुक्म दिया कि एक बड़ी आग जलाई जाए और इब्राहीम को इस तरह से उस आग में जलाया जाए कि लोग इससे एक सबक हासिल कर लें। 2 सालों तक लकड़ियों को जमा किया गया और एक बहुत बड़ी आग जलाई गई
تو فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک فریاد کی، اے اللہ ہمیں حکم دے کہ ہم تیرے خلیل کو بچا سکے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا، جاؤ دیکھو اگر ابراہیم تم سے مدد چاہے تو ضرور اس کی مدد کرنا۔ ہر ایک فرشتہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آ کر کہنے لگا کہ اے اللہ کے نبی حضرت ابراہیم، آپ حکم کرے کہ ہم آپ کی مدد کریں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرشتوں سے کہا، اے فرشتوں، میرا دوست میری مدد کرے گا، میرا اللہ خود میری حفاظت کرے گا۔ اس کے بعد جیسے ہی نمرود نے لوگوں کو حکم دیا کہ اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا جائے، اور جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے اندر ڈالا گیا اور آپ آگ کے درمیان پہنچنے ہی والے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے آگ کو حکم دیا کہ اے آگ میرے ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا۔ جیسے ہی اللہ تعالیٰ نے آگ کو حکم دیا کہ اے آگ تو میرے ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا، تو وہ آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے گلزار بن گئی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام مطمئن ہو کر اس آگ کے اندر اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ یہ سب دیکھ کر نمرود کی فوج حیران اور پریشان ہو گئی۔ نمرود سے کہنے لگی کہ اے نمرود، ہمارے خداؤں سے زیادہ طاقتور تو ابراہیم کا خدا ہے، آگ تو اس کا کچھ بھی نہیں کر پائی۔ نمرود نے کہا، اچھا ایسا ہے۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلا کر نمرود ان سے کہنے لگا، جاؤ اپنے خدا کو کہہ دو کہ کل وہ اپنی فوج تیار کرے اور میں بھی اپنی فوج تیار کرتا ہوں، کل مقابلہ روبرو ہوگا۔ نمرود جو پوری دنیا پر حکومت کرتا تھا، اس وقت زمین کا سب سے بڑا بادشاہ، اس نے اپنی فوج کو تیار کیا اور ایک اونچی عمارت پر نمرود کھڑے ہو کر کہنے لگا کہ کوئی ہے مجھ سے طاقتور تو میرے سامنے آئے اور میرا مقابلہ کرے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے مچھروں کو حکم دیا کہ جاؤ اس نمرود کی فوج کو ختم کر دو۔ اچانک وہاں بڑے بڑے مچھر آئے اور نمرود کی فوج کے ایک ایک شخص کا خون اور گوشت کھا گئے۔ نمرود بہت حیرانی کے ساتھ اپنی فوج کا یہ حال دیکھ ہی رہا تھا کہ اچانک ایک لنگڑا مچھر نمرود کی ناک میں گھس گیا۔ نمرود پریشان ہو کر اپنے سر کو دیواروں پر مارنے لگا اور پٹکنے لگا، کوئی مجھے بچائے۔ لیکن افسوس، اللہ تعالیٰ کا عذاب جب آتا ہے تو کوئی بھی کسی کو بچا نہیں سکتا۔ اس کے بعد نمرود بھاگتا ہوا گیا، اپنے محل میں آیا اور بے چین ہونے لگا اور اپنے خادموں سے کہنے لگا کہ تم سب لوگ اپنی جوتوں کو اتار کر میرے سر پر مارو۔ اس کے بعد ان لوگوں نے اپنے جوتوں سے نمرود کے سر پر جوتے مارنا شروع کیا۔ جب نمرود کے سر پر کوئی جوتا مارتا تھا اسے سکون ملتا، کیونکہ وہ مچھر نمرود کی ناک میں سے ہوتے ہوئے اس کے دماغ میں آ کر پہنچ گیا تھا۔ وہ مچھر دھیرے دھیرے اس کے دماغ کو چاٹتا رہا۔ دوستو، تاریخ نے لکھا کہ وہ بدترین بادشاہ جو اپنے آپ کو خدا کہلوا کر اللہ کے بندوں کو گمراہ کرتا تھا، اب وہی بندے اپنے جوتیوں سے نمرود کا سر پیٹتے تھے، اور ایسے ہی تڑپ تڑپ کر نمرود مر گیا اور اس کی پوری سلطنت نیست و نابود ہو گئی۔ بے شک اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور وہی ہے جو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ سلام ہو اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر۔ محترم عزیز دوستو، اس واقعہ سے ہم سب کو نصیحت اور عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو کسی کو بھی ایک پل میں فی النار کر سکتا ہے، کسی کو بھی ایک پل میں ہلاک کر سکتا ہے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ اس واقعہ سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ نمرود جو مشرق اور مغرب پر حکومت کرتا تھا، جو اپنے آپ کو خدا ہونے کا دعویٰ کرتا تھا، جس کو اپنی طاقت، اپنی دولت اور اپنی شہرت پر بہت گھمنڈ تھا، اسے ایک لنگڑے مچھر نے ہلاک کر دیا۔ یہ شان ہے پروردگار کی، وہ چاہے تو کمزور سے کمزور چیز کو بھی طاقتور پر قابض کر سکتا ہے۔ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اگر وہ نہ چاہے تو ایک پتا بھی اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتا، وہ نہ چاہے تو نہ ہوا چلے اور وہ نہ چاہے تو زمین اناج۔ اگر آپ کو یہ واقعہ تھوڑی سی بھی پسند آئی ہو تو ایک لائک ضرور کریں، اور ایسے ہی واقعات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئے واقعات کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔